شفت بنا کے اس وقت پہ بیٹھتے ہیں جس طرح بیٹھا اس کے انداز میں شفت کو اللہ نے قرآن کا حصہ بنایا تو میں ایسے پاؤں مثال کے پاؤں پھیلا کے وہ کتا بیٹھ گیا فکل کو ہم پاس تم زیرائی ہی دل بسی پھر میں اس طرح بیٹھا ہے اس کی انداز نشست کو بھی اللہ نے قرآن کا حصہ بنایا کیوں بنا کیوں بنا وجہ ہے وہ کتا عام کتا نہ رہا وہ ولیوں کا جس کی نسبت ولی کے ساتھ ہو وہ کتا کیا ہو بولو کیا ہو اور بولو نا بڑی بات بھی ہو گئی کتا ہی کہتے ہیں جو کتا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے مقام کو اتنا بڑا دیا کہ اللہ نے اس کا ذکر قرآن میں خالی نہیں فرمایا تو میں کہ آپ جہاں پہ اصحاب کعب کا وہ جنت میں جائیں گے یہ کتا بھی جنت میں جائے گا یہ کتا جنت ہی ہو یہ کتا کیا ہو گیا کیا ہو گیا وہ بولے کیا ہو گیا جنت ہی ہو گیا کیوں وہ چنگیاں نے سامنے رکھ گیا بلیوں کے ساتھ ہو گئی ہے اب میں اس کو اتنا اپگریڈ کر دیا ہے اس کا ذکر قرآن میں بھی کرتا ہوں اس کتے کو جنت میں بھی لے دیا جنت کی کتا کیا ہو گیا میاں صاحب نے کئی بات میاں صاحب نے بات کہی ہے وہ سیاب الملوک کی زبان میں بتا دیں آپ فرماتے ہیں پورے Did you know?